एक आवाज होकर कहेंगे हालेलुया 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 ऊंची आवाज से हालेलुया We worship you, my Lord. अपने हाथों को उठाने एक मिनट के लिए प्लीज अपनी आंखों को बंद रखें। आप जो हालेलुया का लफ्ज़ कह रहे हैं आसमानी लफ्ज़ है। Let us say it once again. एक बार फिर बोलेंगे। ऐसा प्लीज। तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदावन खुदा बोलो से आज तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदावन खुदा ये बहार भी मेरा हो जाएगा ये बहार भी हो जाएगा सहरा में भी एक रात बन जाएगा सहरा में भी एक रात बन जाएगा
क्यों तेरी वफा आसमान से जमीन पे उतर आएगा, आसमान से जमीन पे उतर आएगा। एक रात जाए गाते रहे, गाते रहे। तेरे रूह से खुदावन खुदा वर्शिप है। तेरे रूह से तालियों के साथ तेरे रूह से आज के tonight तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा ये पहाड़ भी मेरा हो जाएगा, ये पहाड़ भी मेरा हो जाएगा। सेहरा में भी एक रात बन जाएगा, सेहरा में भी एक रात बन जाएगा। तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा तेरे रूह से तेरे रूह से तेरे रूह से खुदा। आसमानी बाप तेरे बेटे यीशु के नाम आज रात हम तेरे सामने आते हैं। तो जैसा ना कोई था, ना कोई है, ना कोई हो सकता है। आज हम तेरे हजूर आते हैं तो तुझसे मांगते हैं, चाहते और देखते हैं तेरे आसमान खुला हुआ, तेरी कुदरत को हमारी जिंदगी पे, तेरे जलाल को हमारी जिंदगियों में से बहते हुए। आज कोई भी जिंदगी ना उस तरह ना आ जाए जिस तरह आई थी, क्योंकि जो तेरी हजूरी में आता है तब्दील हो जाता है। जब तेरी हजूरी आती है बंधन टूटते हैं, जब तेरी हजूरी आती है लानते जाती हैं, जब तेरी हजूरी आती है जिंदगी तब्दील होती है, जब तेरी हजूरी आती है तो साउल भी बदल जाता है, जब तेरी हजूरी आती है तो मुखालिफों के मुंह बंद हो जाते हैं। आज रात तेरी हजूरी को मांगते हैं, आज रात उस नाम से ये सब कुछ मांग रहे हैं जो बाइबल कहती है सब नामों से आला सुंदर अबदी और पवित्र नाम है, तो यीशु नाम में मांगते हैं। आमीन। अपनी जगह पे बैठ सकते हैं सारे, प्लीज सारे बैठ जाइए। क्लियर? मैं यहाँ से इसलिए प्लीज करूँ ताकि आप लोग मुझे आराम से देख सकें और मैं लोग भी आपको लोग आराम से देख सकें। तो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि एक दूसरे को देख सके। काफी दफा हमारे बच्चे कमरों में पता नहीं क्या कर रहे होते, माँ बाप को पता ही नहीं होता। बच्चे कहना सिर्फ पढ़ रहे हैं, पता चल रहा है नेटफ्लिक्स देख रहे हैं। इस तरह प्रीचर को ये पता होना चाहिए लोग देख क्या रहे हैं। मैं रात को बता रहा था कि एक नया ट्रेंड दुनिया में शुरू हो गया कि जब बच्चे चर्च में आते हैं तो उनको फोन पकड़ाया जाता है ताकि यूट्यूब देखें और वो गीत सुन लें या कार्टून देख लें, कुछ भी। जब चर्च में आते हैं ना उस समय उनको नहीं देने की जरूरत। आप घर में उनसे जान छुड़ाने के लिए चीजें दो, ठीक है, लेकिन चर्च में मत ऐसा करो। आप अगर खुदा की शान करा यार वो बल्कि बेहतर था शायद, अगर आप खुदा की हजूरी में आते हैं तो आप अपने बच्चों को भी लेके आने की जरूरत है। कहते हैं तू लड़के की उस राह पे तरबियत कर जिस राह पे इसको चलना है। उल्लास तो जो कि है
لڑکا لکھا ہے لیکن وہ لڑکے کے لیے نہیں ہے, وہ بچوں کے لیے ہے. جوش کلچر کی چند چیزیں فرسٹ فارم میں لکھ کے تھرڈ فارم میں ایکسپلینیشن ہے, کیونکہ اس کلچر کے نا لڑکوں کو عزت دی جاتی تھی, لڑکوں کو سب کچھ دیا جاتا تھا, مگر کہتے ہیں کہ آسمان پہ نہ کوئی مرد ہوگا نہ کوئی عورت ہوگی, آسمان پہ ہم سب ایک جیسے ہوں گے, برابر ہوں گے. سو بچوں کو اس راہ پہ تربیت کر جس راہ پہ اس کو چلنا ہے, تاکہ بوڑھا ہو کے بھی اس راستے سے. موسیٰ کی زندگی میں بات کرنا چاہوں گا آپ سے. بس شراز صاحب ابھی گیت گا رہے تھے صحرا میں رستہ. یہ سارا گیت ہے نا, یہ والا یہ سارا ایکسوڈوکس کی کتاب ہے, خروج کی کتاب ہے. اور خروج کی کتاب کا جو مطلب ہے نکلنا ہے. ایکسوڈوکس لفظ ہے, ایکزٹ سے نکلتا ہے, نکلنے سے لفظ ایکسوڈوکس ہے. وہ نکلے غلامی میں سے, وہ نکلے تاریکی میں سے, وہ نکلے اپنی مشکلوں سے, مصیبتوں سے, بندھنوں سے. 432 سال کی غلامی تھی ان کی زندگی پہ. 432 سال تک وہاں پہ بندھے ہوئے تھے, 432 سال تک وہاں پہ رکے ہوئے تھے, 432 سال سے وہاں پہ موجود تھے, 432 سال سے وہاں پہ رہ رہے تھے, 432 سال سے وہاں پہ مزدوری کر رہے تھے, 432 سال سے ان کی زبان بول رہے تھے, 432 سال سے ان کے کھانے کھاتے, 432 سال سے ان کے ساتھ رہ رہے تھے. مگر ایک دن آیا جہاں پہ خدا نے بولا بے شک تم ان کے ساتھ رہ رہے ہو, بے شک تم ان کے کھانے کھا رہے ہو, مگر تم میرے ہو, اس لیے میں تمہیں نکالنے کے لیے آیا ہوں. ہم کہیں پہ بھی دیں, ہم جس کے ہیں اس کا نام یسوع مسیح ناصری ہے. یسوع جیسا نہ کوئی تھا, نہ کوئی ہے, نہ کوئی ہو سکتا ہے. 432 سال سے وہاں پہ رہ رہے تھے. جو ان کا رہنے کا سسٹم ہے وہ بادشاہ سے شروع ہوتا ہے. ان کے باپ داداؤں میں سے یعقوب کی نسل میں سے ایک لڑکا وہاں پہ غلامی کے طور پہ آتا ہے, جس کو غلام بنا کے لایا جاتا ہے. غلاموں کی بازار میں اس کو بیچا جاتا ہے, ایک شخص اس کو خریدتا ہے اور اس گھر کا نوکر بن جاتا ہے, اور نوکری کرتے ہوئے اس گھر کے لیے بابرکت ہو جاتا ہے, اور وہاں پہ اس پہ الزام لگایا جاتا ہے. آج ہم ایک دوسرے پہ الزام لگاتے ہیں اور تصدیق بھی نہیں ہوتی اس بات کی. یوسف پہ الزام لگا اور غلط لگا, مگر اس اپنے مالک کی عزت کو رکھا. آج ہم کس کی عزت کو رکھ رہے ہیں؟ ہم سب کو اپنی عزت پیاری ہے, ہم سب اپنی عزت کے بارے میں سوچ رہے ہیں. ہم کافی دفعہ پریچر ہوتے ہوئے بھول جاتے ہیں کہ ہم خدا کی وجہ سے پریچر ہیں, اور ہم خدا کے کلام کو بھی کافی دفعہ مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جن پریچر سے 2 شادیاں کی ہوئی ہیں, وہ شادیوں کو بھی وہاں سے ڈیفینڈ کر دیں گے آپ کو. The problem is not that who we are. The problem is we are not getting to know who our God is. غلطی یہ نہیں ہو رہی کہ ہم یہ نہیں جان پا رہے ہم کون ہیں, غلطی یہ ہو رہی ہے ہم یہ نہیں جان پا رہے کہ ہمارا خدا کون ہے. یوسف اپنے خدا کو جانتا تھا. یوسف کے پاس شریعت نہیں تھی, مگر یوسف کے باپ نے اس کو سکھایا تھا کہ جو ابراہیم اور اسحاق کا خدا ہے وہ کسی اور خدا جیسا نہیں ہے. اس نے اس کو بتایا تھا دنیا میں بہت سے خدا ہیں. اس نے شاید ابراہیم نے اسحاق کو بتایا گا, اسحاق نے یعقوب کو بتایا گا کہ ایک دن ابراہیم خدا بناتا تھا, خداؤں کو تخلیق کرتا تھا, خداؤں کو بیچتا تھا. پھر ایک دن زندہ خدا نے اس کو بلایا, اور اس زندہ خدا کے آگے ہم جھک رہے ہیں, اس زندہ خدا کے حضور ہم چل رہے ہیں, اس زندہ خدا نے ہمیں بلایا, اس زندہ خدا کے ساتھ ہم چل رہے ہیں. اور وہ جنریشن ٹو جنریشن بات چلتی رہی. اور یوسف کو معلوم تھا جو میرا خدا ڈیفرنٹ ہے, میرا خدا پاک ہے. یوسف جانتا تھا جو پیدائش 37 باب کے اس نے جو خواب دیکھے ہیں وہ خدا کی طرف سے تھے. بظاہر تو اس کے 2 خواب تھے, مگر دونوں ایک ہی خواب تھے. آج لوگ روزانہ خواب دیکھتے ہیں اور لوگوں کو پادری لوگ آ کے تنگ کر دیں. بے شک ایسے بڑے روحانی لوگ نوے نوے پیدا ہوتے ہیں جنہیں روزانہ ہی خواب دیکھتے ہیں. تو کہنے خدا نے ہمیں دے دیا. او بھائی یوسف نے 2 خواب دیتے, وہ بظاہر ایک خواب تھا. پہلا خواب اس کے بہن بھائیوں کے لیے, دوسرا خواب اس کے باپ اور ماں اور بھائیوں کے لیے. ایگزیکٹلی وہ ایک ہی خواب تھا. اس کو خدا نے کنفرمیشن دی, سیل کیا یوسف کو خود ہی. 13 سال لڑیا, بکا, پہلے مارنا جان لگا, پھر بکا. انہیں خواب نہیں بیچے, اس نے اپنی رویا نہیں بیچی. سر جدو تے براؤ نو پھاڑا ہے سن کیسا وہ والا خواب دیکھنے والا, وہ کہہ سکتا بھائی میں نہیں دیکھا, میں نے مذاق کیتا اس ٹائم نال, تسی مارنا چاہتے ہو مار لو. خواب خدا کے ہیں, وہ مجھے زندگی دینا چاہتا ہے. اگر خدا نے آپ کو بلایا ہے
تو آپ کو ہر چیز دینا جانتا ہے. اگر خدا نے آپ کو چھڑایا ہے تو ہر چیز سے رہائی دینے کا اختیار رکھتا ہے. اور یوسف کھڑا رہتا ہے مشکل میں. کیا ہوتا ہے ایک دن اس کو گڑھے میں ڈال دیتے ہیں. جب کنویں میں آپ کو ڈال دیا جائے تو کنویں کی کوئی دروازہ نہیں ہوتا. جہاں سے ڈالا جاتا ہے نا وہاں سے نکل سکتے ہیں. بلکہ اوپر سے ڈالا ہے اوپر سے. کیسی خدا کی گریس اس کی زندگی پہ. جنہوں نے اس کو گڑھے میں ڈالا انہی کے ہاتھوں سے گڑھے سے اس کو نکالا بھی ایک دن. جو لوگ آپ کے مخالف ہیں ایک دن خدا کی قدرت آپ کی زندگی میں لازمی دیکھیں گے, کیونکہ آپ کا خدا آج بھی اسی طرح قوی اور قادر خدا ہے. اور یوسف کو اندر ڈال دیتے ہیں, یوسف وہاں سے نکل آتا ہے اور یوسف کی زندگی کا ایک نیا پروسیس شروع ہوتا ہے. اس کو بیچتے ہیں, بیچ کے بازار میں لے کے جاتے ہیں. مصر کے بازار میں سر عام اس کی بولی لگتی ہے, سر عام اس کو بیچا جاتا ہے. بیچ کے ایک انسان کے گھر میں جاتا ہے, اس گھر میں ایمانداری سے وفاداری سے تابعداری سے زندگی کرتے ہیں. آج جو مسیح لوگ کہیں پہ جاب کر رہے ہیں, لسن کیئرفلی, آپ دوسرے لوگوں کی طرح کام نہیں کر سکتے. یوسف نے لکھا ہے یوسف کی وجہ سے وہ گھر بابرکت تھا. اگر ایک یوسف کی وجہ سے وہ آدمی امیر ہو سکتا ہے, جیسے کہ کئی لاکھ لوگ اس ملک میں رہ رہے ہیں, اگر ایک یوسف کی وجہ سے برکت دے سکتا ہے تو میرے اور آپ کی وجہ سے اس ملک میں برکت کیوں نہیں دے گا. ہمیں اپنے منہ کو کھولنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے لبوں کا استعمال کرنے کی ضرورت ہے. یوسف اس کا بیٹا نہیں تھا, یوسف ابراہیم اور اسحاق کا اولاد تھی. میں اور آپ ابراہیم اور اسحاق کی اولاد نہیں ہے, میں اور آپ مسیح کے لہو کے وسیلے اس باپ کی اولاد ہیں جو دنیا کا بنانے والا اور اس کو تخلیق کرنے والا ہے, اس کو پیدا کرنے والا ہے, اس کو سنبھالنے والا ہے, اس کو چلانے والا ہے, اس میں اختیار رکھنے والا ہے. اور یوسف ایک دن وہاں سے بھی پکڑا جاتا ہے. اس کے مالک کی بیوی اس کے ساتھ ہم بستری کرنا چاہتی ہے, مگر یوسف پتہ کیا کہتا ہے, میں یہاں پہ رہنے کے لیے نہیں ہوں, میری رویا بہت بڑی ہے. یہ جسم نہیں مجھے خرید سکتا ہے. ہر انسان کے اندر خواہشات ہیں. یوسف نے ان خواہشات کو نہیں جیتنے دیا, اور یوسف نے اپنے مالک کی عزت بھی رکھی. یوسف نے کبھی یہ نہیں بولا کہ میرے ساتھ جھوٹ بول رہی ہے. آج ہم اپنے پاسٹر کی عزت نہیں کرتے. ان دی اینڈ آف دا ڈے اس کا مالک تھا. آج اپنے پاسٹر کی برائی کر رہے ہیں. آج پاسٹر جس سے دعا کراتے ہیں, جس کو اس لیے 5 پر ختم ہوتا ہے, بھائی کریں پودی میں دوائی نہیں کرنی آتی. باقی کو تو یہ نہیں آتا, پاسٹر کو تو یہ نہیں پتا. بالکل مانتا ہوں پاسٹر کو ہر چیز نہیں پتا ہو سکتی. شاید میری بیٹی کل کو بڑی ہوگی, جو مجھ سے پیدا ہوگی, وہ انفارمیٹیکلی طور پہ مجھ سے بہتر ہوگی. کیونکہ وہ پڑھنا وہ چاہتی ہے. یا اگر میرا کوئی بچہ ایسٹروناٹ بننا چاہے گا تو سیاروں کو مجھ سے بہتر جان جائے گا. اسی طرح آپ لوگ بھی چرچ میں ہیں, شاید آپ کی کسی چیز پہ زیادہ انفارمیشن ہے تو آپ پاسٹر سے بہتر اس چیز کے بارے میں جانتے ہوں گے, مگر آپ کا پاسٹر جو آپ کے لیے کرتا ہے کوئی نہیں دنیا میں کر سکتا ہے. یسوع کے بعد یوسف اپنے مالک کے ساتھ وفادار تھا, ہم اپنے چرچ کے ساتھ وفادار نہیں ہیں. یوسف کا مالک اس کو کھانا دیتا تھا, کپڑے دیتا تھا. چرچ سے آپ صرف کپڑے اور کھانا نہیں لیتے, اب ابدی زندگی کو پاتے ہیں جو ہمیشہ کی زندگی کا وارث بناتی ہے. وہ دنیاوی برکت ہی چرچ آپ کو جو کہ روحانی برکت دیتا ہے, ابدیت کی برکت دیتا ہے. اور یوسف اس کے ساتھ وفاداری سے چلتا ہے. اینڈ سوف چلتے چلتے ایک دن بادشاہ کے وہاں پہ چلا جاتا ہے, اور پھر اس بادشاہ کے فرعون کے خواب کی تعبیر بتاتا ہے. 7 سال اچھے 7 سال ہوئے, اور پھر وہ وقت آتا ہے جب یوسف کی زندگی کا پروسیس پورا ہونا تھا. اور پھر یعقوب جہاں پہ رہتا تھا وہاں پہ کال پڑتا ہے, اس کے لڑکے آتے ہیں, یوسف ان کو پہچان لیتا ہے, چاندے کو رکھ لیتا ہے. یعقوب کا سارا گھرانہ وہاں پہ آتا ہے. یہ پروسیس تھا ان کا اس ملک میں آنے کا. 100 سے کم لوگ اس ملک میں آئے تھے. یعقوب کے لیے مشکل تھا اپنا ملک چھوڑنا, اپنی قوم, اپنی زبان, اپنا کلچر, اپنا گھر. اگر خدا کہتا میں تیرے ساتھ وہاں پہ جاؤں گا.
اور وہاں پہ آ کے وہ 432 سال کی غلامی میں پھنس جاتے ہیں. مگر یوسف کا ایمان دیکھیں. ایکسوڈوس سے پہلے یوسف کا پہلا ایمان تو مرنے کے لیے تیار ہو گیا, اپنے بھائیوں سے بیچا گیا, پھر بیچا, پھر ایک مالک کے پاس, وہاں سے زنا کے کیس میں جیل میں, اور جیل سے بادشاہ کے پاس, اور بادشاہ کر رہا ہے, اور مرتے ہوئے اپنی بچوں کو کیا کہہ کے جاتا ہے, جب تم اس ملک سے جاؤ گے تو میری ہڈیاں یہاں پہ مت جاؤ. یوسف کس ڈیمینشن میں پروفٹ تھا, نبی کی کیا قدرت اس کی زندگی پہ تھی, کہ کیا ایمان تھا اس کا. اس نے بولا میں بادشاہ کے طور پہ یہاں سے جاؤں گا. اس نے وہ بادشاہ کے بعد سب سے بڑی اتھارٹی تھا, فرعون کے بعد سب سے بڑی اتھارٹی یوسف تھا وہاں کی. فرعون نے ایک دن اس کو اپنا لاکٹ, اپنا ہار بھی پہنایا, اس کو انگوٹھی بھی دی, اتھارٹی بتائی کہ یہ بادشاہ کے. اس کے لیے رتھ بھی تیار ہوئے, یوسف اس پہ بیٹھا, پورے مصر کا چکر لگا, سب کچھ ہوا. مگر یوسف پتہ اپنی اولاد کو کیا کہتا ہے, ایک دن میں یہاں سے چلا جاؤں گا, میں زندہ نہ بھی ہوں, میری ہڈیاں بھی غلامی میں نہیں رہنی چاہیے. یوسف جانتا تھا غلامی میں چلے جائیں گے, مگر یوسف جانتا تھا کہ میرا خدا زندہ خدا ہے, میرا خدا رہائی کا خدا ہے, میرا خدا چھڑانے والا خدا ہے. اب کہیں پہ بھی دنیا میں رہ رہے ہیں, ہم غلامی کی زندگی نہیں جی سکتے. اب کسی بھی ملک, کسی بھی خطے, کسی بھی جگہ پہ رہ رہے ہیں, آپ کا خدا زندگی دینے والا خدا ہے. ہم نے کہا سچائی سے واقف ہو, سچائی تمہیں آزاد کر دے گی. یوسف اس سچائی سے واقف ہو جاتا ہے کہ جو خدا مجھے جیل سے نکال کے بادشاہ کے تخت پہ بٹھا سکتا ہے, وہ خدا ایک دن ہمیں اس ملک سے بھی نکال دے گا. جو وعدہ اس نے ابراہیم سے اور اسحاق سے کیا ہے اور یعقوب سے کیا, وہ وعدہ بھی ایک دن پورا ہو جائے گا. وہ ہمیں اس سرزمین پہ لے جائے گا جہاں پہ دودھ اور شہد بہتا ہے, جہاں پہ پھل ہے, جہاں پہ زندگی ہے. اور پھر ایک پروسیس شروع ہوتا ہے ایکسوڈوس کا. خروج کی کتاب 3 باب اور اس کی پہلی نمبر آیت سے, اگر آج رات آپ اپنی بائبلز کو کھول سکیں. خروج کی کتاب 3 باب, پاسر رضوان اگر آپ پڑھ سکیں پلیز. کلام میں لکھا ہے, اور موسیٰ اپنے خسر یترو کی جو مدیان کا کاہن تھا بھیڑ بکریاں چراتا تھا, اور وہ بھیڑ بکریوں کو ہکاتا ہوا ان کو بیابان کی پرلی طرف سے خدا کے پہاڑ ہورب کے نزدیک لے آیا. اور خداوند کا فرشتہ ایک جھاڑی میں سے آگ کے شعلے میں اس پر ظاہر ہوا. اس نے نگاہ کی اور کیا دیکھتا ہے کہ ایک جھاڑی میں آگ لگی ہوئی ہے, پر وہ جھاڑی بس نہیں ہوئی. ایک منٹ, کیا کرتا ہے, دوبارہ سے پڑھے گا دوسری آیت پر. خداوند کا فرشتہ ایک جھاڑی میں, خداوند کا فرشتہ ایک, پوچھیے, خداوند کا فرشتہ ایک, آگے کیا لکھا پیسہ, آگ کے شعلے میں اس پر ظاہر ہوا. آگ کے شعلے میں اس پر, اور کیا کہتا ہے, اس نے نگاہ کی اور کیا دیکھتا ہے, اس نے نگاہ کی اور کیا, ایک جھاڑی میں آگ لگی ہوئی ہے. ایک جھاڑی میں آگ, پوچھیے, ایک جھاڑی میں آگ, پر وہ جھاڑی بسم نہیں ہوتی. پر وہ جھاڑی. تب موسیٰ نے کہا کہ میں اب ذرا ادھر کترا کر اس بڑے منظر کو دیکھوں. ایک کیا کہتا ہے, تب موسیٰ نے کہا میں اس بڑے منظر کو دیکھوں. جو اوریجنل ورڈ یہاں پہ لکھا ہے نا, وہ منظر نہیں ہے, وہ رویا ہے. اسپینش لینگویج کی اور آفیشیل ٹرانسلیٹڈ موسٹ اوتھینٹسائڈ بائبل ہے وہ رینا ولیرا 1960. اس کا جیسا انگلش کا کنگ جیمز ورژن ہے, اس کا رینا ولیرا, اس میں لکھا una visión grande, ایک رویا, بڑی رویا کو دیکھا. کیا رویا دیکھی تھی اسے, ایک جھاڑی ہے, اس میں آگ ہے اور جھاڑی بھسم نہیں ہوتی. وہ آگ قدرت والی تھی. آپ کہیں پہ بھی آگ لگاؤ, آگ سب کچھ نیست و نابود کر دیتی ہے. آپ کہیں پہ آگ لگ جائے, چنگاری ڈال جائے, وہ ایک دم ایکسپلوڈ کرنے لگ جاتی ہے. خدا کا فرشتہ اس جھاڑی میں کھڑا تھا, خدا کا فرشتہ اس جھاڑی میں موجود تھا. اور جب اس کو دیکھا تو کہتا ہے میں ذرا قریب جاؤں اس کے.
اور اس بڑے منظر کو دیکھنے کے بعد وہ کیا کہتا ہے پاسٹر رضوان؟ بڑے منظر کو دیکھوں کہ یہ جھاڑی کیوں نہیں جل جاتی؟ کیوں نہیں؟ پوچھے کیوں نہیں جل جاتی؟ ایک منٹ رک جاؤ. جتنے خدا ہوتا ہے نا وہاں پہ لوگ جلتے نہیں ہیں, وہاں پہ لوگ زندگی پاتے ہیں. پھر بولوں گا, وہاں پہ لوگ زندگی پاتے ہیں. سدرک مشک اور ابدنگو آگ کی بھٹی میں تھے. دانیل کی کتاب میں لکھا ہوا ہے اس آگ کی بھٹی میں جب اس کو ڈالا گیا ان تینوں کو, تو آگ کی بھٹی کی جو آگ ہے اس کو 7 گنا بڑھایا گیا. 1 گنا, 2 گنا, 3, 4, 5, 6, 7 گنا اس کو بڑھا دیا. مطلب کہ اگر آگ یہاں پہ آپ کھڑے ہو اور اگر آگ وہاں سے محسوس ہو رہی ہے تو اس کو 7 گنا بڑھ کے پتہ نہیں کدھر تک محسوس ہو رہی ہوگی. ان کو باندھا جاتا ہے, ان کو آگ کی بھٹی میں ڈالا جاتا ہے. اور بائبل میں لکھا ہے ڈانیل کی کتاب میں, ڈالنے والے جل گئے. جنہوں نے ان کو پکڑ کے ڈالا اس آگ کی بھٹی میں وہ وہاں پہ جل گئے, مر گئے. بادشاہ اپنے تخت پہ منظر کو دیکھ رہا ہے, وہ بھی ہے. آپ کسی بھی منظر کو دیکھ سکتے ہو مگر آپ کو ہر منظر نہیں دیکھنا, آپ کو وہ منظر دیکھنا ہے جو آپ کو خدا کا کلام بتاتا ہے. وہ منظر کو دیکھ رہے ہیں. بادشاہ پہ بیٹھا ہے, اس کا منہ کھل جاتا ہوگا. کہتا ہے اپنے وزیروں کو, گل سنو کنیا سٹے میں حکم دینا دیتا ہی تھا. وہ کہتے ہیں ہم نے 3 کو پھینکا ہے. کہتا ہے مگر میں تو 4 کو, اور چوتھا کی شکل اللہ ذات جیسی ہے. اس کا مطلب پتہ کیا ہے؟ خداؤں کے بیٹے جیسی شکل ہے اس کی. لازمی نہیں کہ آپ خدا کو اپنے ساتھ دیکھیں, ابلیس کو خدا کو آپ کے ساتھ دیکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ آپ کا خدا ہمیشہ آپ کے ساتھ ہی رہتا ہے. اس لیے یسوع نے بولا میں دنیا کی انتہا تک ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا. ہمیں دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے جو شک کرتے ہیں. ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے جو ہم کو سمجھتے ہیں کہ ہم گر جائیں گے, ختم ہو جائیں گے, فنا ہو جائیں گے. میں ایک فلپائن میں پریچ کرتا ہوں. فلپائن کا جو پاسٹر ہے بشپ ڈاکٹر ڈیوڈ سوبرپینیا, 93,000 کانگریگیشن. کہتا ہے میں ایک دفعہ آئیلینڈ میں تھا. فلپائن بہت زیادہ آئیلینڈ سے بنا ہوا ملک ہے, جزیرے. کہ ہم پریچ کر رہے تھے, کشتی میں تھے, ایک بہت بڑا طوفان آیا. اتنا بڑا طوفان آیا کہ مجھے کنفرم ہو گیا کہ آج ہم اس طوفان سے باہر نہیں آئیں گے. کہتا میرے ساتھ ایک ینگ لڑکا تھا اور کہتا وہ کانپنے لگ گیا. ہائے خدا مجھے بتا, میری تو بھی شادی ہوئی ہے. اور یہ بات سچ ہے بالکل. کہتا رونے لگ گیا, چیخنے لگ گیا. مجھے کہتا بشپ میری تو شادی ابھی ہوئی ہے, میرا تو بچہ بھی نہیں ہے. میں کہ شکر کر بچ رہے ہیں, بیوی تو میں 60 سال برداشت کیتا اپنی بیوی نے, خدا تمہیں جلدی لے کے جا رہے ہیں. کہتے ہیں پینک کے اندر ایک دم خدا کا ایک فرشتہ ہوتا ہے. کہتے ہیں وہ خدا کا فرشتہ کشتی میں آتے ہیں. کہتا ہے بشپ اینجل از ہیئر. اور کہتا ہے ہم لوگ وہاں پہ بیٹھے تھے اور فرشتہ ہم دونوں کے بیچ میں آ کے بیٹھ جاتا ہے. کہتا ہے جب میں باہر نکلا نا, یہ سوری ساروں کو پتا چلی. کہتا ہے سب نے بولا, سب مجھ سے آگے پوچھے بشپ فرشتہ کیسا تھا, فرشتہ کیسا تھا. میں چپ کر کے کھڑا. کہتا میں نے فرشتے کو نہیں دیکھا. کہتا کیونکہ میرا ایمان تھا کہ اگر میرا مقصد, خدا کا مقصد میری زندگی میں ہے تو سمندر میں نہیں مارے گا. کہتا ہے کافی دفعہ ان لوگوں کو ان چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے جن کو شک ہوتا ہے. جو مسیح میں ہے وہ نئی مخلوق ہے, وہ مسیح پہ ایمان رکھتا ہے, اور ایمان لانے والوں کے درمیان صرف معجزے ہوتے ہیں. اسے بولا بشپ تو نے کیوں نہیں دیکھا؟ اسے بولا اس سے نہیں دیکھا کیونکہ بشپ کا آج بھی ایمان ہے. جو خدا مجھے 4 لوگوں کے چرچ سے 93,000 لوگوں کا چرچ دے سکتا ہے, وہ خدا مجھے کسی بھی طوفان سے باہر نکالنے کا اختیار رکھتا ہے. کہتا ہے لیکن جو نوجوان پریچر پاسٹر تھا اس کو لگتا تھا آج مر جائے گا, لیکن مجھے ایسا نہیں لگتا تھا کیونکہ مجھے معلوم ہے خدا نے مجھے چند کام بولے ہیں ابھی تک میں نے پورے نہیں کیے. جو وعدے خدا نے آپ کے ساتھ کیے ہیں جب تک وہ وعدے پورے نہیں ہوں گے آپ مریں گے نہیں, بلکہ آپ ان وعدوں کو جیئیں گے اور ان وعدوں کی گواہی بھی دیں گے. مگر کب؟ جب آپ کا فیتھ بڑھ جائے گا. وہ کہتا ہے میں اس بڑے مندر کو ادھر جا کے دیکھوں,
اس جھاڑی میں آگ لگی ہے مگر یہ جھاڑی جلتی نہیں ہے, بھسم نہیں ہوتی ہے. شدق میں صدق رجوع کو آگ کی بھٹی میں ڈال دیتے ہیں, بیچارے تینوں اندر میں. سر باندھ کے پھینکا تھا نا بھائی صاحب, میں غلطی نہیں کی تھی. لیکن تو بائبل پڑھ لیے یہ کنفرم ہو گیا کہ ان کو پہلے کوئی رسی ہے کی, کوئی رسی ہے کی تو دینا ذرا اپنا کارڈ ہی پھڑا دے رہا. سر دکھائے ہاں ذرا, اتنا نہیں بننا, تھوڑا بٹا لا تو ہیوی بندے نہیں ہے. ڈینیل نو بننی ہے یہ بولے جلدی سے جلدی, یہ ذرا دیکھیے گا. سر جڑا پڑھا رہے ہیں انہوں ذرا بند ہو, بند ہو انہیں منڈے نو, اتنے ہی بننا, اتنے سٹیج تے بند ہو, بند ہو. ذرا دیکھنا ہویا کی سی. بائبل لکھا ان کو باندھ کے پھینکا. غصہ نہیں کٹنا اپنا ہے, غلطی اتنا باندھے بائی راتی انجٹ ہو رہا ہے. پاسے چنگی مثال دیتی میں تو رہے گی بس. سر بڑا ہے اتنا بھی نہ کرو, اتنا تو شاید انہوں نے بھی نہیں بنیا جتنا تسی بننے لگے. پیر اگر باندھے تو زیادہ چنگا سی, کیونکہ سب چیزاں باندھ لو تو اگر پیر نہ بندو تو بندہ نہ سکتا ہے. ٹیکنیکل بات بتا رہا ہوں آپ کو. پیر لازمی ان کے باندھے ہوں گے. بادشاہ تخت پہ بیٹھا تھا, پتہ کیا کہتا ہے, میں کھڑے نہیں دیکھتا. جس رسی سے باندھا تھا وہ رسی جل گئی, مگر بائبل کہتی ہے جب وہ باہر آئے ان کے کپڑے نہیں جلے تھے, ان کے بال نہیں جلے تھے, اور ان سے چلنے کی بو نہیں آتی تھی. جو رسی بھی چلی تھی اس کی بھی بو ان کے اندر ہے. جو آپ کو باندھتا ہے وہ آپ کے خدا کی قدرت کو دیکھے گا. سر اگر رسی چلا سکتا ہے خدا تو ان کے کپڑے کیوں نہیں چلے؟ کیونکہ جو خدا چاہتا ہے وہ ہوتا ہے خدا کے لوگ کے ساتھ. میں اور آپ وہ جیے گے جو میرا اور آپ کا خدا چاہتا ہے. میں اور آپ وہ نہیں جی سکتے جو حکومتیں چاہتی ہیں, میں اور آپ وہ نہیں جی سکتے جو جہنم چاہتی ہے, میں اور آپ وہ نہیں جی سکتے جو لعنتیں چاہتی ہیں, میں اور آپ وہ نہیں جی سکتے جو ابلیس چاہتا ہے. میں اور آپ وہ جیتے ہیں جو خدا کا بیٹا میری اور آپ کی زندگی میں چاہتا ہے. ان کو باندھا ہوا تھا. بائبل نے کیا ہے, چلتے پھرتے کہڑا باغ ہے سب تو بڑا ایشیا کا کہڑے نام ہے, کون سا پارک ہے یہاں پہ؟ F9 بٹا ہے, یو بٹا ہے, غلط بولنا پھر یار. چلو F9 کر لینے سارے, چھڈو یار میں لاہور کا لارنس گارڈن کر دینا, تو چھڈو منڈو پارک کر دینے لاہور کا. ایسی بات ہے. مالڈو پر چلو, مالڈو نہیں رہ رہے ہیں بلاک آج کل. یہ بندہ امیر ہے, میرا نہیں گل کی انہیں کہ میرا والا پارک دسو کہڑا غریب والا ہے. سر مجھے گل دسو, تھی کہہ رہے تھی پیپل پاس پی دے دو, پارک منواسی والا دس رہے ہو. بشپ صاحب صبح کیا بول رہے تھے, میں کس پیپلز پارٹی کا, انہیں بینظیر پارک نہیں دسیا, دسیا ہے جتنے نواسی رہتا وہ نال والا. خیر پلیز غور سے دیکھیے گا. وہ اس طرح پھیرے تھے جس طرح ایوب پارک یا F9 پارک میں پھیرے, دیکھ رہے کیا ہے یہاں پہ. اور کہتا ہے بادشاہ چلو تخت پہ بیٹھا ہے. پہلے انہوں نے کوشش کی تھی میری اکھاں خراب نہیں کی ہے, چلو کہ اینک لے آؤ میری, میرا جو ہوتا نا بادشاہ کہتا وہ اینک لے آؤ. پہلے تو کہتا اینک والے لے آؤ, کیوں انہوں مار دو, اینک انہیں غلط بنائی ہے. پھر کہتا اتیا کتوں کو نہیں پتا, کتوں کو, 3 کو. سچ کہہ رہے ہیں, کہہ رہے پتا نہیں. چوتھے نے تو باندھ دیتا شاید. میں کہا صحیح کہہ رہے ہیں, پتا نہیں چوتھا نہیں سی اس کا ویسے. انہیں لکھے گا بادشاہ کہتا ہوگا پریشان, ہم نے تو 3 کو نہیں پھینکا تھا. بالکل ایسے تھا, بالکل ایسے ہی ہے. وہ بیٹھا نہیں رہا تھا, تخت تو کھلو گیا ہوئے گا.
कोई मैं 3 नहीं 4 देख रहा हूँ और हाथ में चलते फिरते देख रहा हूँ। और चौथा कोई इंसान नहीं है, दिखता इंसान जैसा है मगर वो खुदा का बेटा यीशु मसीह नासरी है। जहाँ पे यीशु है वहाँ पे आजादी है, जहाँ पे यीशु है वहाँ पे जिंदगी है, जहाँ पे यीशु है वहाँ पे कुदरत है, जहाँ पे यीशु है वहाँ पे मौसा है, जहाँ पे यीशु है बंदे टूटते हैं, जुए टूटते हैं, लातें खत्म होती हैं। पता क्या ला यार, यीशु में नहीं देनी लगी होनी इसी वजह से। सर यीशु से फेर नहीं रहा था, पहले क्या सच्चाई से वाको, सच्चाई तुम्हें यीशु ने फेरा लेना। पहले यीशु ने उन्होंने रस्सियां तोड़ियां, फिर उनका हाथ पकड़ा होगा। यीशु से पतरस का पकड़ा था, कहता होगा ये जो आपकी भट्टी है ना, ये तुम्हारे बदलों के लिए जोरावर है मगर मेरे जलाल के लिए जो मुझ में आग, कहता जो मुझ में आग है ना, वो आग की भट्टी को पता भी नहीं क्या है। करो मेरे नाल खलो जो। यीशु ने उस दिन अपने आप में से कुछ उनमें डाला था। अपनी कुदरत, यीशु को आग से कुछ नहीं हो सकता, उन्होंने तो हो सकता ना। फिर बाद इतना आग ठंडी की होगी, फिर बादशाह का कटो बाहर निकाला, कहते हैं बिल्कुल सही है, कपड़े नहीं चले, सॉक्स अच्छी नहीं। फिर बोला क्या कहते हैं, इनमें से जलने की बू भी नहीं आ रही, उस आग ने उनको छुआ भी नहीं था। अब कहीं पे भी हो, दाऊद इसलिए कहता है खुदावंद मेरा जुबान है, मुझे बल्कि ख्वाह मौत की वाई की शादी वादी में से मेरा, बल्कि ख्वाह मौत के साए की वादी में से मेरा, मैं किसी बुला से, क्योंकि तू जिसके साथ खुदा है मौत उसका कुछ नहीं कर सकती है, जिसके साथ खुदा का बेटा है उसको मौत कुछ नहीं कर सकती है। और मूसा कहता है एक आग है, एक झाड़ी है और वो जलती नहीं है। आगे क्या भाई साहब, जब खुदावन ने देखा कि वो देखने को कुतरा कर आ रहा है तो खुदा ने उसे झाड़ी में से पुकारा। एक मिनट, ये आग से दिखती नहीं है, ये आग पुकारती भी। दोबारा लिखा में यीशु बुलाता है। ये आग सिर्फ देखती नहीं है, सिर्फ दिखती नहीं है, बल्कि ये आग ऊंची ये आग पुकारती है। और क्या कहती है पुकार के, ऐ मूसा, ऐ मूसा। एक मिनट, ये आग आपका नाम भी जाता, क्या नाम है, सम्राट, क्या सम्राट, समरान। वो पान खा रहे ना, फिर रेंजी होना ना। मजाक कर रहा हूँ, सीधा सा समझ लेना। लोग मुंडा खाने के कि पैसा मेरे पतवा लगा के लाइट बोर्ड में बोला गया। हर गल मेरी सीरियस लै लेना, सवाई यीशु दी चीज दे वो सारी गल्लां सीरियस ने। मैं इसका नाम नहीं जानता मगर वो आग इसका नाम जानती है। अगर वो इसका नाम जानती है वो आपका नाम भी जानती है। अगर वो आपका नाम जानती है तो आपके बच्चों का नाम भी जानती है। अगर वो आपके बच्चों का नाम जानती है तो आपकी हर नस्ल का नाम वही आग जानती है, और उसका नाम यीशु मसीह नासरी है। सुना, ऐ मूसा, क्या बोलता सर, ऐ मूसा, ऐ मूसा, ऐ मूसा, क्या, ऐ मूसा, ऊंची, ऐ मूसा। उसने कहा मैं हाजिर हूं। क्या उससे, मैं हाजिर हूं। सानू आवाज आया ना पादरी कहने तू कौन है। इससे पहले कहीं कुछ स्क्रिप्चर है कि मूसा ने खुदा की बात सुनी थी।
ایک بھی حوالہ پوری اس سے بیشتر کتاب میں نہیں ہے. کہاں سے اس نے یہ سیکھا تھا پاسا صاحب؟ اس کی ماں نے اس کو سکھایا تھا. فرعون کے بہت بڑے بت ہیں، مگر بیٹا تو جس نسل سے ہے نا وہ بتوں کے آگے نہیں جھکتے، کیونکہ یہ بت نہ بولتے ہیں، نہ سنتے ہیں، نہ چھڑاتے ہیں، نہ کچھ کر سکتے ہیں. لیکن جو ہمارا خدا ہے وہ دکھتا تو نہیں ہے مگر قدرت رکھتا ہے سب کچھ بدلنے کی. وہ دکھتا تو نہیں ہے مگر جو کچھ ہم دیکھتے ہیں اس کے کہنے سے بنا ہے. وہ خود تو نظر نہیں آتا مگر اس کی تخلیق ہم دیکھ سکتے ہیں. یہ بت تو دکھتے ہیں، یہ بت بول نہیں سکتے، مگر جو ہمارا خدا ہے وہ دکھتا تو نہیں ہے مگر وہ بولتا ہے. اور جب وہ بولتا ہے دنیا کی ہر چیز کو اس کا حکم ماننا پڑتا ہے. اور جس دن خدا تجھے بلائے تو اس کی آواز کو سن کے اپنے آپ کو پیش کر دینا. ہم اپنے بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں؟ چرچ آؤ، یوٹیوب دیکھو، کمبی بیئر، ٹام اینڈ جیری، پیپا پیگ، اور پتہ نہیں کی مجھے تو نہیں پتا. بیٹا کتے کھلو جا. پتہ کیا کہہ رہا ہے؟ دیکھو میں اور وہ میں. سمجھ گئے نا؟ میں کون ہے؟ یہ اچھی کون ہے؟ سمجھ آ گئی. انہوں نے گرتے موٹو پتلی زیادہ چلتی ہے. لسن، اس کی ماں نے پتہ اس کو کیا سکھایا تھا؟ یہ خدا نے ایک دن بلائے گا، اس کے لیے تیار ہو جائے. بے شک تو ان مصریوں کے ساتھ جی رہا ہے، بے شک تو ان کے کھانے کھا رہا ہے، بے شک تو ان کے لباس پہن رہا ہے، مگر ایک دن کوئی بلائے گا تجھے. اس ایک دن کے لیے تیار نہیں تھا. اس ایک دن سر مریم کو معلوم تھا کہ ایک دن اس کو خدا بلائے گا. پھر سنیں، آج بھی یہودی لوگ اپنی جو بہت آرتھوڈاکس یہودی ہیں، آرتھوڈاکس یہودی جو ہیں وہ اپنی لڑکی کو کبارہ رکھتے ہیں پہلی کو، یا کسی ایسی کو جو گئے ہو، اس کو کوئی مرد دیکھ ہی نہیں سکتا، نہ باپ نہ بھائی. وہ مرد سے واقف نہیں ہوتی. وہ ایک ایسی جگہ پہ رہتی ہیں جہاں پہ صرف لڑکیاں رہتی ہیں. ان کا ماننا ہے کہ ایک دن فرشتہ آئے گا اور بولے گا فلپی، مارمی، سنا، جوسفین، یا کوئی نہیں، پتہ نہیں کیا نام ہو ان کا، ربیکا، راکیل، جو بھی نام ہو، سارے نام مریم تیری نہ ہونا. تو فرشتہ آئے گا تب آواز دے گا اور آپ مرد کے ہاتھ لگائے بغیر کنسیو کر لو گے. مریم کے گھر والوں نے بتایا ہوگا کہ بیٹا پاک زندگی جی، خدا آ سکتا ہے. ہمارے پاس کون سی پاکیزگی ہے؟ اسی ورشپ کر رہے ہوں گے ہم نالی کو جا کھا رہے ہیں. میں جب انہیں ریسنٹلی سچا کپڑا والا سنا تھی کہ خدا میں معاف کرے سر، مراسی نہ مراسی انہیں نے والو دے، انہیں نے والو کتاب لگایا کہ وہ مرگی کا دورہ ہے یا بدرو. میں کہ مرگی نہیں ہے، مرگی ہوتی میں چھتا رہے دے دینا لیٹر شیز ہو رہی. میں کہ ہاتھ والی مرگی دی سر. اس کے بعد میں صاحب لایا تو چند کڑیاں آگے آگے بیٹھی ہیں، پہلے بالکل صحیح جا رہا سی، بڑے انسان والے بچے ہیں. بھائی سر میں اپنا موسیٰ کیا کرتا کہتا ہے میں حاضر. اگر خدا آپ کو بلا رہا آپ کیا اس کو کہہ رہے ہیں؟ نہیں میں روٹی پکا رہا ہوں، نہیں میں پہلے یہ کر رہا ہوں، نہیں پہلے میں یوں کر رہا ہوں. خدا جب بلاتا ہے نا پھر خدا کا انتظار نہیں کرتا. موسیٰ کہتا نہیں ہونے دے جڑیاں بکریاں نے میں سسر نو دے کے پھر آنا. انہوں نے کہا خسمہ نو کھان ناسیہ نے نسن. میں اس منظر سے دور نہیں ہونا چاہتا، یہ تو میں نے زندگی میں دیکھا ہی نہیں ہے کبھی. پہلے دیکھتا ہوگا پھر قریب، پھر خدا اس کو بلاتا. پھر کیا ہوتا سر؟ تب اس نے کہا کہ ادھر پاس مت آ، ادھر پاس اپنے پاؤں سے جوتا اتار.
क्या कहता है? अपने पाँव से जूता अपने उतार, पाँव से जूता क्यों उतार? क्या कहता है? क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है वो मुकद्दस जमीन है। क्या कहता है? भाई साहब जरा दोबारा पढ़िएगा। देखिए, जिस जगह तू खड़ा है वो मुकद्दस जमीन है। इंग्लिश ट्रांसलेट क्या कहती है? आप किसके पास इंग्लिश बाइबल हो? इसका कौन सी आयत है सर? भाई साहब आप ही करो करो जल्दी से, किसी का इंग्लिश बाइबल हो। ये बड़ी बड़ी बात है। कहता है इधर करीब माता, मजे की बात, वो आग को देखा उसने, उस आग ने उसको देखा, उस आग ने उससे बात की, उसने उस आग से बात की। वो आग को सुनता भी, आग को जवाब भी देता है। आप खुदा को सुन भी सकते हो, खुदा के साथ बात भी कर सकते हो। मूसा बड़ा कोई दुआ को बंदा नहीं से उस दिन का, मगर मूसा के रास्ते पे खड़ा हुआ था, अपने बियाबान में था। क्या लिखा सर? किंग जेम्स वर्जन में लिखा है। किंग जेम्स वर्जन क्या? होली लैंड। सर किंग जेम्स वर्जन, न्यू किंग जेम्स वर्जन है NKJ, यहाँ पर लिखा है होली ग्राउंड। NIV बाइबल होली लैंड कहती है। होली लैंड कहती है सर। ओरिजिनल ट्रांसलेशन को होली लैंड कहते हैं। और मदद नहीं करता कोई कसर, सारी दुनिया एक मुल्क ਨੂੰ होली लैंड कहती है। पूरे दुनिया के प्रीचर एक ही जमीन को कह रहे हैं होली लैंड है, होली लैंड है, होली लैंड है। खुदा बियाबान को कह रहा है ये सर किस तरह हो सकता है कि एक बियाबान में पहाड़ है और खुदा कह रहा है अपनी जूती उतार, क्योंकि जिस जगह पे तू खड़ा है ये जगह क्या लिखा पैसा? पाक है, मुकद्दस जमीन है। क्या जमीन है? मुकद्दस जमीन। जरा उसे, क्या जमीन है? जमीन लैंड, मुकद्दस पाक, होली लैंड। लोग तो इसराइल को होली लैंड कहते हैं। ऐसा है ये थियोलॉजिकली तौर पे यूं ही है, डॉक्टरी तौर पे ठीक है, बिब्लिकली तौर पे ठीक नहीं है। ये जो बियाबान है इसराइल में नहीं था, ये किधर था? ये अफ्रीका में था और इजिप्ट के साथ था। खुदा कहता अपनी जूती उतार, करीब मत आओ। जिस जगह पे तू अब आ गया ना, ये जमीन पाक हो गई है। क्यों? क्योंकि खुदा कहता है यहाँ पे मैं आ गया हूँ। जहाँ पे खुदा आता है ना, वो बंजर जमीन को भी पाक जमीन कर सकता है, वो लानती जमीन को भी खूबसूरत जमीन कर सकता है। जहाँ पे खुदा आ जाता है वो हर चीज को बदल देता है। और बाइबल लिखा है तुम रूह कुद्दस का क्या हो? वहां पे चंद मिनटों के लिए खुदा आया और उस जमीन को पाक जमीन कर दिया, मुकद्दस जमीन कर दिया, होली लैंड कर दिया। एक जमीन का टुकड़ा उसे मकदस कर दिया। आप और मैं किससे बने? मट्टी से। आप और मैं किससे बने हैं? अगर वो बियाबान की मिट्टी को मकदस कर सकता है तो यस्सु के लहू से जो जमीन पाक होती है उसको लाजमी मुकद्दस कर देता है। आप और मैं पाक हुए हैं क्योंकि खुदा के बेटे के लहू ने मुझे और आपको पाक किया। मगर मैं और आप क्या उससे चाहते हैं? मैं और आप उससे क्या लेना चाह रहे हैं? मैं और आप उससे क्या लेने का इरादा रख रहे हैं? कहते हैं अपनी जूती उतार और जमीन पे तो खड़ा, ये मुकद्दस जमीन है, पाक जमीन है। पता क्या कहते हैं उसको? मूसा तूने बहुत बड़ा मंजर देखा, रोया देखी है, मैं तुझे बहुत बड़ा लीडर बनाने वाला हूं। मूसा ने उसे देख लिया सी, मैं तुझे बहुत बड़ा लीडर बनाऊंगा, तू लाखों के सामने खड़ा होगा, तू आफते गिराएगा, आफते जाएंगी, तू समुद्र खोलेगा, तू ये करेगा वो करेगा, मगर तू पाक नहीं है। सर पता क्या कहता है मूसा को? बेटा जमीन पाक है, तू नहीं पाक। कहता है जूती तार क्योंकि तू पाक नहीं है, ये जमीन पाक है। मगर यीशु इस लेवल को बदल देता है।
यसु स्टैंडर्ड को बदल गया। खुदा जहां पे आया वो जमीन, मगर बाइबल में एक दफा भी नहीं लिखा कि वो आग मूसा के अंदर दी थी। इसलिए ईद पेंटिकॉस्ट के दिन वो आग शिगिर्दों के अंदर और 120 की जमात के अंदर दी ना। उन्होंने उस खेते को पाक नहीं किया, उसने उन्हें 120 को पाक कर दिया, ताकि दुनिया को बता दें कि हर कब्र में हड्डी है, सिर्फ एक कब्र खाली है और वो यीशु मसीह नासरी की कब्र है। यीशु के अलावा किसी और की कब्र खाली नहीं है। जिससे कब्र ने फतह पाई उसका नाम यीशु है, जिससे मौत ने फतह पाई उसका नाम यीशु मसीह नासरी है। यीशु ने ये सब कुछ किया है। मूसा कहता अपनी जुत्ती ला रहा है, जिस जगह पे तू खड़ा ये पाक है। अगर खुदा बियाबान को पाक कर सकता है ना, तो खुदा मेरे और आपके घर को भी पाक कर सकता है। खुदा मेरे और आपके खानदान को भी पाक कर सकता है। खुदा मेरे और आपके बच्चों को भी पाक कर सकता है। खुदा मेरे और आपके शहर को भी पाक कर सकता है। खुदा मेरे और आपके इस मुल्क को भी पाक कर सकता है। मगर कब? जब हम खुदा को बोले खुदा मैं नहीं, खुदा मैं हम क्या बोल रहे हैं? तू कौन है? मैं नहीं कह रहा ताटा महलेदार है, मैं बाहरों आया ये तुम जानता, मैं नहीं जानता। मेरा पूरा ईमान आप लोग बोलोगे मैं हाजिर हूं, मगर यह कह रहे नहीं कहेंगे तू कौन है? इन्हों फड़ना मैनू नहीं फड़ सकते। किसी बुजुर्गों तुम सुने इन्हें किया, मैं की किया, आप बोलेंगे, ये कह रहे नहीं कहेंगे। लिसन, और खुदा उस मूसा को बुलाता है। खुदा उस मूसा को डिमेंशन में नहीं जाता। खरूज 14 बाब, चौथा बाब खुदा में से रोजी पता क्या कहता है खुदा चौथे बाब में? मूसा उन कह रहे हैं, पहले खुदा, तीसरे बाब में खुदा बात कर रहा है, चौथे बाब में मूसा कह रहा है खुदा सब कुछ ठीक है पर वो मेरा यकीन नहीं करेंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम आज के मसीहों की, वो ताड़ा यकीन करे क्यों कोई? सब बिशप शायद का क्यों यकीन करे? यकीन करना उसका नाम यीशु मसीह नासरी। जिससे मौजे करने हैं वो पास्टर शाहरुख, बिशप शाहिद या मैं या कोई और खादिम नहीं, जिससे मौजे करने हैं उसका नाम यीशु मसीह नासरी है। वो कल भी मौजे करता था, वो आज भी मौजे करेगा और वो हमेशा मौजे करता रहेगा। वो कहते वो मेरा यकीन नहीं करेंगे। पूरा कहता होने नु नवा मसला आ गया, इन्हें आगे वेख ली। मैं इन्होंने सुसरा बड़ी माजरत के नाल जेड़ा बंदा घर जो आइए ना, सिर्फ वो मूसा की मुसीबत समझ सकता है। कोई बैठा तो नहीं यहाँ पे? खुदा ना होए कोई चलो है तो फिर कोई गल नहीं, फिर मेरी गलती तो नहीं, आप ही गलती है। वो सिर्फ इस गल की तस्दीक कर सकता है। शायद तू तो अपने घर में रह रहा है, तो अपने घर जो आइए तू नहीं दस सकता, लेकिन खलोता रहा बेटा इतने क्यों नहीं बना? सोच, तुझे अपनी सासू मां के साथ रहना, अपने ससुर के नाम रहना। उन्हें बुढ़ी ऐसी लभी इतनी आजादी है, खुदा इन्हें प्यार करता भाई। तो यकीन करो मेरी ना शादी हो, यकीन की करना वाकई मानना मेरी शादी हो गई है, मेरे बच्चे ने। मैं दिखता जवान हूँ, इससे छोटा लगता हूँ, लेकिन मैं चुका बड़ा। मेरी कुड़ी जेड़े 11.5 साल की हो गई हो, बड़ी वाली, इतना काद होना उसका, मेरी बेटी का लंबी बात सुना है बेटा। बेशक मैंने लव मैरिज हुई, लेकिन बड़ी पाक तरीके से। मैं बड़े औखे अपनी सस को अपनी बुढ़ी लेती 2009 19 सितंबर को शादी हुई। फिर मैं भी कसम करी, फिर मैं भी ऐसा वादा किया कि हुण माई तरसेगी मेरी शक्ल देखो तो मेरी कुड़ी दे मैनू बाहर देख, मैं नहीं करना। अपनी सास को बहुत प्यार करता हूँ, इसलिए शादी के 11 साल तक मैं बाद में उनको मिले ही नहीं करी। तो बेटा इस चीज तो आजाद है। फिर मैं उन्हें घर जो आए नहीं तो मैं इन्नी टेंशन में 11 साल दोबारा मिला नहीं, डरना था, मैंने लत्ता कम से। अगर कोई शख्स अपने ससुराल में रहता हो, साले बेइज्जत कर रहे हैं,
सालियार बेइज्जत कर रही है, सस ताने मार रही है, सौरा ताने मार रहा, बुढ़ी मैडम तो पहली मैडम होती है, फिर अपने घर से शेरनी हो जाती है। और ये रियलिस्टिक बातें हैं। मूसा इनको जी रहा था सर, मूसा है नहीं भेड़ बोलते क्या छो सारा दिन बाहर ही रहो, बहाना तेगा ये घर जाके भांडे धोने, रोटी पकानी, लत्ता घुटने करना, चलो बाहर ही फिरते रहो। और उस तन्हाई के अंदर खुदा एक दिन उसको बुलाता है और वो खुदा के पास चला जाता है। वो खुदा ने कह रहा है यार मेरी गल सुन, मेरा तो सुसर नहीं मेरी सुनता, मेरे तो बुढ़ी नहीं मेरी सुनती, तू कह रहा 25 लाख लोग तो फराउन मेरी सुन मुझे। वो कहता है वो तो मेरा यकीन ही नहीं करेंगे, वो तो कहेंगे तुझे खुदा किस तरह मिल सकता है, तेनों तो बोलना ही नहीं आता, ते वो किस तरह गल की खुदा ने। और नहीं मैं बोलना, कहना चुप कर, इस तरह खुदा तेरे गल करता होगा। अगर खुदा ने तेरे से बात की थी खुदा तुझे हील कर देता। ऐसे लोग कहते हैं अगर खुदा के साथ, खुदा इस बंदे के साथ बोलता है या इसके वसीले खुदा मौजूद करता है, आप ही क्यों बीमार है? तो खुदा की मर्जी है। God never healed Moses physically, but he healed him spiritually. खुदा आपको जिस्मानी तौर पे हील करने में इतना इंटरेस्ट नहीं है जितना रूहानी तौर पे आपको हील करना चाहता है। हालेलुया। मगर हम जिस्मानी शिफाएं ढूंढ रहे हैं, ये चला जाए वो चला जाए। खुदा कह रहा है ताड़ी रूह बाजे, ताड़ी रूह बाजे, ताड़ी नस्लां बाजन, तुम मेरी बादशाहत में आ सको। खुदा ने उसको नहीं बोला। अच्छा वो कहता है, खुदा कहता है आज भी हमारे पास बहाने यूं के ही है। लोग क्या बोलेंगे, मैं क्या बोलूंगा, चाचा की कहेगा तो फूफी की कहेगी, रिश्ता नहीं मिलेगा तो ये हो जाएगा खैर। खुदा कहता है मैं तेरे कुछ नहीं देंगे। खुदा उससे पूछता है तेरे हाथ में, पूछो जी तेरे हाथ में, तो कहता मेरे को ना मांग, तेरे कोल ही है। जितने यहाँ पे आज बैठे हो ना, खुदा ने आपको दी हुई है कुदरत, वो दी हुई अथॉरिटी, वो दी हुई है बख्शिश, वो दी हुई है ग्रेस। जिसके पास खुदा का रूह है उसके पास खुदा का बेटा है, और जिसके पास खुदा का बेटा है उसके पास खुदा भी मौजूद है, और जिसके पास खुदा है वो हार नहीं सकता है। खुदा क्या कहता है? खुदा कहता है तेरे हाथ में क्या है? कहता है लाठी, वरना छोड़ दे इन्हें। खुदा अगर आज मुझसे ये बात करना बिशप साहब, मैं तुहानू कन्फर्म कह रहा, मैं माइक ना सुटा, कड़ी ना सुटा, मैं अपने आप को जमीन पे सुटा। मूसा में से नहीं मौजे होते थे, मूसा की लाठी में से मौजे होते थे। जो खुदा क्या मौजे यीशु में से क्यों होते हैं? क्योंकि यीशु खुदा के आगे जमीन में गया, मर के जिंदा हुआ, इसलिए यीशु के नाम में मौजे हैं। हम में से कोई मर के नहीं जिंदा हो सकता, जो मर के जिंदा हुआ है उसके नाम में मौजे हैं, उसका नाम यीशु मसीह नासी है। और कहता है छोड़ दे, और लाठी छोड़ता है सांप बन जाती है, फिर अपनी लाठी तो नाच जाए। और खुदा बना क्या कहता है? इसको दुम से पकड़। किसी ने सांप देखे थे, सपेरे वाला नहीं, असल सांप। वीरवार मैं ना एक दफा एक जगह बता रहा, मैं क्या मिसाल से एक बदरू निकालने का केस हो रहा है कितने, तो बदरू ना कोई निकलती कोई नहीं सी, तो ये व्यापारी वाला काम सी, यानी एक बंदा उन्हें चैकिंग करता सी, तो आप ही कटते सी, तो लोग वाह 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 बदरू कट दी है, लोगों को आदि लाते हैं। वो सप वाला सांप सी, वो मदारी करने की कितने गल सुनी सी। तो बात ये थी कि वो सांप जाकर किसी के घर में फेंकते, बीन जाते सन, तो सप फड़ के लिया सन, लोगों को पैसे देते थे। एक दिन उन्होंने ना सप सुट देता है कार, एक दिन उन्होंने सांप फेंक दिया, जो वीन बजाई ना तो 2 सांप निकल आए, 2 निकल आए। तो हुण है वो पादरियां अगर साथ चला के सन, पादरी ना साहब अपना पूरा रख दे, उन्होंने फौरन अपना सप फड़िया, तो कहते ओके जी सलाम सलाम, वो कहा फड़ो दूजा, कहता ना भाई असीं अपना फड़ते, अपना तुसीं आप ही फड़ लो। मैं रियल सांप की बात कर रहा हूं। लाठी इतनी बड़ी होती है ऑलमोस्ट, ये सांप बन गया, और सहरा में बनी थी जहां के सांप डेंजरस होते हैं। एक ही दंत, पता क्या कहता खुदा, इसको दुम से पकड़ ले।
सांप को कभी भी आप दुम से नहीं पकड़ते, सांप को हमेशा उसके मुंह से पकड़ते हो, क्योंकि उसका जहर उसके दुम में नहीं उसके मुंह में होता है। खुदा कहता है तूने अगर खिदमत करनी है ना तो तेरे तरीके नहीं मेरे तरीके ना होंगे। जो लोग आज यहाँ पे बैठे हैं जो खिदमत करना चाहते हैं कल को, अगर आपने खिदमत करनी है तो आपके तरीके नहीं खुदा के तरीके होने चाहिए। खुदा मूसा कहता है बेटा तू कातल है नसिया होया हुण मेरे रस्ते फड़, कहता पकड़ इसको। उन्हें डाउट किया यार मैं सारी जिंदगी सप वेखे ने 40 साल इस बियाबान में 40 years I've lived there और मैनू है कह रहा पिछों फड़। शिकारा खाया थारा रबरा और उसको पकड़ लेता और उसके हाथ में बदल जाती है। क्यों? क्योंकि खुदा की फरमाबरदारी करता है। और आगे जाके लिखा है मूसा गाल खुदा ने लंच करे टिक्का मैं खुदाया इसको कैसे बात करो। खुदा से भी गाल कर रहा है, खुदा से खुदा को कहते हैं मेरा यकीन नहीं करेंगे, थथला है। और खुदा ने उसको हील नहीं किया। खुदा कहता है अपने सीने पे हाथ रख, और अपने सीने पे हाथ रखता की होता है बाहर काटता है, क्या होता है? कोड़, सफेद कोड़। उसके दिल के अंदर वो नफरत थी माँ बाप से दूर रहने की, बहन भाइयों से लहरा जिंदगी जीने की। हारून को खुदा के मुतालिक बेहतर पता था मूसा से, इसलिए हारून काइन बना, मूसा काइन नहीं बना। दोनों एक ही नस्ल में से थे। मूसा से ज्यादा अनॉइंटेड था, मगर मूसा उस लॉ को हारून से बेहतर नहीं समझा था। थियोलॉजिकली के तौर पे हारून से बेहतर था, स्पिरिचुअली तौर पे मूसा उसका बाप भी था। थियोलॉजिकली के तौर पे वो उससे बेहतर था, इसलिए वो काहिन बना। क्या काहिन बना? वो अपना हाथ रखता है और हाथ बाहर निकालता है और देखता है उसका हाथ कोड़ से भर जाता है। कोड़ एक लानत की निशानी थी इसराइल में। जिसको कोड़ होता था उसको खैमा से बाहर निकाल देते थे। कहते ने वो रोटी पानी बंद कर देना, रोटी पानी बंद कर देते थे। और खुदा उसको कहता है दोबारा अपना हाथ रखता है, और दोबारा हाथ रखता है। क्या करता है? दोबारा क्या करता है? कहां पे रखता है? अपने सीने में। आपको पता आपके दुख तकलीफ रंजिश बदले कहां पे हैं? अपने कदमों पे अगर आ जाता खड़े अपने कदमों पे जल्दी से बेटा हाथ है। सर आ जाना। ठीक है, मेरी तरफ गौर से देखिएगा, इधर देखिएगा सामने। अगर ये टेबल आप हटा सके प्लीज, इस टेबल को हटा देना प्लीज। खुदा मूसा से कहता है अपने सीने पे हाथ रख। जब अपने सीने से हाथ उठाता है, जो उसके अंदर था खुदा उसको बाहर ले आता है। खुदा फिर कहता है अपने सीने पे हाथ रख, और जब उस सीने पे हाथ दोबारा रखता है तो कोड़ उसके हाथ में से खत्म हो जाता है। कोड़ उसके हाथ में से उसके हाथ में से जो दुख मूसा के अंदर थे ना, खुदा ने उस दिन रात उसको रूहानी तौर पे हील किया था। आज रात There is a miracle for you tonight. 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 इसके बड़ा साफ के लिए बात कर रहे हैं। हेलो, सिक्के खाया तारा भरोसा डाल। हेलो, सिक्के खाया तारा रहा। अगर आपकी बेटी आपका भाई आपके पास उसके सर पे हाथ रख लो, उसके सीने पे हाथ रख ले। हेलो,
دعا کرنا شروع کریں. خدا کو بولیں آج تیرا معجزہ چاہتے ہیں, آج تیرے معجزے کو مانگتے ہیں, آج تیرے معجزے کو ڈکلیئر کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں میرا یقین نہیں کریں کہ خدا کہتا اپنے سینے میں ہاتھ رہا, جو کوڑ تیرے سینے کے اندر خوف کا, ڈر کا, شک کا ہے, آج میں اس کو نکال دوں. پھر موسیٰ اسٹینڈرڈ میں گیا کہ موسیٰ اپنا منہ آسمان کی طرف اٹھاتا اور آفر بولتا اور آفر زمین پہ آ جاتی. پھر فرعون کے پاس جاتا اور پھر اپنا منہ آسمان کی طرف اٹھاتا اور بولتا اور آفت چلی جاتی. کیا ڈیمینشن اس نے خدا نے اسے ڈال دی تھی. اپنے لبوں کو کھول لیں آج رات. اگر آپ پیچھے کھڑے ہیں, خدا وہاں پہ بھی آج رات آپ کو معجزہ دینا چاہتا ہے. آج رات آپ کہیں پہ بھی ہیں, بس سوچے کہ ہم آپ پہ ہاتھ رکھیں. آج خدا کو اپنے پہ ہاتھ رکھنے دیں, آج خدا کو اپنے پہ ہاتھ رکھنے دیں. اس بیٹی کو بٹھا لینا, جمیلہ اس کو یہاں پہ سائڈ پہ بٹھا دیں, یہاں پہ کرسیاں بیٹا یہاں پہ بٹھا دیں. آج رات اپنے پہ دعا کریں, اپنے پہ دعا کریں, دعا کریں, دعا کریں. سائڈ پہ بٹھانے اس کو پلیز, سائڈ پر دعا کریں, دعا کریں, دعا کریں. God is moving here tonight. God is moving here tonight. God is moving here tonight. The kingdom of God is here tonight. کہتا ہے جس جگہ پہ تو کھڑا ہے وہ جگہ مقاک ہے, مقدس ہے. آج رات وہ آپ کو مقدس کرنا چاہتا ہے. آج رات آپ کو پاک کرنا چاہتا ہے. آج رات اس جیس سالی کلونی کو پاک کرنا چاہتا ہے. جادوگری سے پاک کرنا چاہتا ہے, نشے سے پاک کرنا چاہتا ہے, بدکاری سے پاک کرنا چاہتا ہے, لڑائی جھگڑے سے پاک کرنا چاہتا ہے, ہر طرح کے ابلیس کے پلان سے پاک کرنا چاہتا ہے. مانگے مانگے اس سے, مانگے اس سے, مانگے اس سے, مانگے اس سے, مانگے اس سے. آج رات just ask him tonight, just ask him tonight. اس سے مانگے, اس سے مانگے, اس سے مانگے, اس سے مانگے. جنگل میں نہ دو. موسیٰ اکیلا تھا, یا بہت زیادہ ہے. اگر اکیلا موسیٰ کی سن سکتا تو آپ کی بھی سننا سکتا ہے. حق دے شولے برسی جاون, روح دی زبانہ سارے سناون, کھل جاتی ہے بند زبان. آج بند زبانیں کھلتے تو ہیں. آ جائے جتھے تیرا روح, Just worship him here tonight. کھل جاتی ہے بند زبان. دعا کرتے رہے, دعا کرتے رہے, دعا کرتے رہے, دعا کرتے رہے, دعا کرتے رہے. جتھے تیرا روح, معجزات ہوندے نے کمال. آ جاوے جتھے تیرا روح, چھا جاندا ہے تیرا جلال. آ جاوے جتھے تیرا روح. خدا کا روح آج رات یہاں پہ موجود ہے. صرف 5 منٹ سے 10 منٹ اور ہم لیں گے. چھا جاندا ہے دعا کرے, اس سے دعا کرے, دعا تیرا کرے. جلال. آ جاوے جتھے تیرا روح, دعا کرے, اس سے دعا کرے. معجزات ہوندے نے کمال. آ جاوے جتھے تیرا روح, جہاں پہ خدا کا روح نام موجود ہونے لگتا ہے. جانا ہے تیرا جلال. تالیوں کے ساتھ. جتھے تیرا روح, جانا ہے تیرا جلال. آ جاوے جتھے تیرا روح, جانا ہے تیرا جلال. آ جاوے جتھے تیرا روح, جانا ہے تیرا جلال. آ جاوے جتھے تیرا روح, معجزات ہوندے نے کمال. آ جاوے جتھے
Oh,